बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MGH स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। आज 8 अक्टूबर 2019 है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरेबियन लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट से। कार स्क्रैचिंग हलाकत पर 2 लाख रियाल जुर्माना होगा। ट्रैफिक पुलिस ने ट्वीट में इस बात की असर नौ याद दहानी कराई है कि कार स्क्रैचिंग और लापरवाही से गाड़ी चलाने वालों के खिलाफ कानून की शिक 62 नाफज की जाती है, जिसकी 2 लाख रियाल जुर्माना या 4 बरस कैद की सज़ा होती है। ट्रैफिक कानून के मुताबिक लापरवाही के बायस पेश आने वाला हादसा जिसके नतीजे में कोई हलाक हो जाए संगीन जुर्म शुमार किया जाता है। अरबी वेबसाइट मजमज न्यूज़ की इतला के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस की जानब से ट्विटर पर किए गए सवाल के जवाब देते हुए कहा गया कि कानून की शिक 62 का नफाज ऐसे अफराद पर किया जाता है जो लापरवाही और गफलत के मुर्तकिब होते हैं, जिसकी वजह से होने वाला हादसा संगीन नोयत का हो। ट्रैफिक पुलिस की जानब से मजीद कहा गया कि लापरवाही बरतने वाले ड्राइवर से होने वाले ऐसे हादसा जिसमें कोई शख्स जख्मी हो, उसकी सेहतयाबी की मुद्दत 15 दिन हो। इस सूरत में हादसे का सबब बनने वाले ड्राइवर को 1 लाख रियाल जुर्माना, 2 बरस कैद या दोनों सजाएं बैक वक्त दी जा सकती हैं। वाज़ेह रहे, ट्रैफिक पुलिस की जानब से मुरतब की गई ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की फहरिस्त में कहा गया कि ऐसे ड्राइवर जो किसी हादसे का सबब बनते हैं, उन्हें चाहिए कि वो हादसे के बाद वहाँ से फरार ना हो। पुलिस ज़राए का कहना है कि कानून की शिक नंबर 63 के मुताबिक ऐसे ड्राइवर जिनसे हादसा हो जाता है, उन्हें चाहिए कि वो फौरी इमदाद मुहैया करने की कोशिश करें। हादसे के नतीजे में जख्मी होने वालों को मदद फराहम ना करने की सूरत में 10,000 रियाल जुर्माना, 3 माह कैद या दोनों सजाएं बैक वक्त दी जा सकती हैं। पानी की बंदिश से परेशान शहरी का वजीर से राब्ता। सऊदी अरब के मशरकी रीजन जजान के एक गांव में पानी की बंदिश से परेशान शहरी ने वजीर पानी और बिजली से राब्ता कर लिया। जजान के नवाह में चंद घरानों पर मुश्तमिल गांव वाले काफ़ी अरसे से पानी की अदम फराहमी के सबब मुश्किलात से दो चार थे। शिकायत दर्ज कराने के बावजूद महकमा की जानब से मसला हल न किया गया। बिलाखिर मजबूर होकर इलाके के लोगों ने बराह रास्त वजीर पानी को अपनी शिकायत से आगाह करने का फैसला किया। इलाके के सरदार अब्दुल्ला अमरेन ने सुबह न्यूज़ को बताया, काफ़ी अरसे से पानी की अदम फराहमी से तंग आकर मैंने वजीर पानी को व्हाट्सएप पर सौती पैगाम अरसाल किया। इसमें अपनी और गांव के लोगों की मुश्किल से उन्हें आगाह किया। शहरी ने मजीद कहा कि वजीर पानी को पैगाम में बताया कि गांव में पानी की फराहमी काफ़ी अरसे से मुनक़ता होने की वजह से हमें शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मकामी शहरी ने मजीद बताया, वजीर पानी को पैगाम अरसाल करते वक्त ये ख्याल था कि इस पर कोई अमल दरामद नहीं होगा और हस्बे साबक यहाँ भी हमारी आवाज़ सदा व सहरा साबित होगी। पैगाम अरसाल करने की थोड़ी ही देर में जवाब भी मौसूल हो गया। वजीर पानी ने सिर्फ 2 जुमले कहे, अल्लाह के हुक्म से सब अच्छा होगा। वजीर की जानब से इन 2 जुमलों पर मुश्तमिल जवाब ने मेरा हौसला बढ़ाया और उम्मीद पैदा हो गई कि अब कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। अब्दुल्ला का मजीद कहना था कि वजीर की जानब से मेरे मोबाइल पर जवाब मौसूल होने चंद मिनट बाद ही मेरे फ़ोन की घंटी मुसलसल बजने लगी। दूसरी जानब से महकमा पानी के आला हुकाम ने मुझसे बात की और मसला दरियाफ्त करने के बाद फौरी हल करने की यकीन दहानी कराई। महकमा पानी के हुकाम बाला ने फ़ोन पर ही मुझे मसले के हल का यकीन नहीं दिलाया, बल्कि जैसा उन्होंने कहा था वो अमली तौर पर भी साबित कर दिया। कॉल बंद होते ही मुझे मोबाइल फ़ोन पर दूसरी कॉल मौसूल हुई जो टेक्निकल टीम की जानब से थी, जिसमें बताया गया कि मसला हल करने के लिए टीम गांव पहुंच चुकी है और जल्द ही पानी की बंदिश खत्म हो जाएगी। सऊदी अरब में 45% बच्चे तशद्दुद का निशाना बनते हैं। सऊदी फैमिली सिक्योरिटी प्रोग्राम के अहदेदार और समाजी माहिर अब्दुर्रहमान अल गराश ने कहा कि सऊदी अरब में 45% बच्चे तशद्दुद का निशाना बनते हैं। सुबक वेबसाइट से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि वजारत समाजी अमूर की तरफ से जारी होने वाले आदादो शुमार से पता चला कि तशद्दुद का निशाना बनने वाले 74% बच्चों को वालिदैन की जानब से हरासा किया जाता है। उन्होंने बताया कि 14% बच्चे ऐसे हैं जिन्हें भाइयों, टीचरों
یا خادماؤں کی طرف سے تشدد کا نشانہ بننا پڑتا ہے۔ اعداد و شمار سے یہ بھی معلوم ہوا کہ 12% بچے ایسے ہیں جو اجنبی لوگوں کی طرف سے تشدد کا شکار ہوئے۔ عبد الرحمان الگراش نے کہا کہ 2009 سے 2016 تک 2000 بچوں نے شکایت کی کہ انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ان بچوں کی تعداد کتنی ہوگی جو تشدد کا نشانہ بنے اور کہیں رپورٹ درج نہیں کرائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کو تشدد کا نشانہ بننے کے اسباب پر غور کیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ والدین ہر وقت غصے میں رہتے ہیں۔ گھریلو ناچاکیاں بھی اس کا اہم سبب ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سماجی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ آمدنی سے زیادہ اخراجات، فضول خرچیاں، قرض اور اسی قسم کے دیگر مالی معاملات کی وجہ سے بھی بچوں کو تشدد کا نشانہ بننا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شراب اور منشیات کے استعمال کے علاوہ نفسیاتی امراض کا بھی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ والدین اپنا غصہ بچوں پر اتارتے ہیں۔ نوجوانوں کا 1000 کلومیٹر کا پیدل سفر۔ 2 سعودی مہم جو نوجوان 1000 کلومیٹر پیدل سفر کرتے ہوئے ریاض پہنچ گئے۔ صالح المخلص اور مبارک المخلص نے اپنے سفر سعودی عرب کے قومی دن 23 ستمبر کو نجران سے کیا تھا۔ عربی نیوز ویب سائٹ سے گفتگو کرتے ہوئے المخلص نے کہا کہ وطن عزیز کے قومی دن کے موقع پر پیدل سفر کا آغاز کیا تھا۔ ہمارا مقصد دنیا پر اجاگر کرنا ہے کہ ہر سعودی وطن عزیز کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے ہمیشہ مستعد ہے۔ وطن عزیز اور مملکت کے قائدین سے اظہار وفا کے طور پر اس سفر کا آغاز کیا۔ ولی عہد مملکت شہزادہ محمد بن سلمان نے جو کہا تھا، سعودیوں کے حوصلے تویک پہاڑ سے بھی بلند ہیں، اس کو ہم نے اپنی جانب سے عملی طور پر ثابت کرنے کی کوشش کی۔ مبارک المخلص نے ان الفاظ کے ذریعے اپنے خیالات اور مہم کے بارے میں بتایا۔ مہم جو نوجوانوں کا مزید کہنا تھا، وطن عزیز نے ہمیں اقوام عالم میں جو مثالی شناخت عطا کی ہے اس پر ہمیں بے حد فخر ہے۔ ہم اپنے عمل سے یہ ثابت کریں گے سعودی قوم مشکلات سے پریشان نہیں ہوتی، ہمارے سامنے کوئی بھی مشکل وطن عزیز سے بڑھ کر نہیں۔ پاک سعودی میڈیا کا تعاون کا معاہدہ۔ پاکستان اور سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسیوں کے درمیان باہمی تعاون کے معاہدے پر دسمبر میں دستخط کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اعوان معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے جلد سعودی عرب کا دورہ کریں گی۔ عرب نیوز کے مطابق وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق اعوان نے بتایا کہ اس سال اگست میں سعودی عرب کے وزیر اطلاعات ترکی الشبانہ نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات میں میڈیا کے شعبے میں تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا تھا۔ انہوں نے کہا پاکستان اور سعودی عرب کے سرکاری ٹی وی چینل پروگرام کا تبادلہ کریں گے، میڈیا وفود کے تبادلے پر بھی کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا دسمبر 2019 تک فریم ورک کو حتمی شکل دیں گے اور 2020 دونوں ممالک کے مابین مضبوط میڈیا مصروفیات کا نیا دور ہوگا۔ اختیارات کے غلط استعمال پر 10 سال قید۔ سعودی پبلک پراسیکیوشن نے کہا کہ اختیارات کا غلط استعمال قابل سزا جرم ہے، اس پر 10 سال قید اور 20,000 ریال جرمانہ ہو سکتا ہے۔ ویب سائٹ کے مطابق پبلک پراسیکیوشن نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ پرائیویٹ یا سرکاری اداروں میں کام کرنے والے اہلکار اختیارات کا غلط استعمال نہ کریں، اپنے اختیارات کو ذاتی مفادات کے حصول کے لیے استعمال میں نہ لائیں۔ اپنے ماتحت ملازمین کو ذاتی مفادات کے لیے استعمال کرنا بھی اختیارات کے ناجائز استعمال میں شمار ہوتا ہے۔ پبلک پراسیکیوشن نے کہا کہ شاہی فرمان کے مطابق ایسا کرنا قابل گرفت ہے، خواہ اس کا تعلق سرکاری اختیارات سے ہو یا پرائیویٹ اداروں کے حوالے سے۔ پبلک پراسیکیوشن نے سرکاری اور پرائیویٹ اداروں میں کام کرنے والے ملازمین کو آگاہ کیا کہ سعودی قوانین میں ہر ایک کے حقوق محفوظ ہیں۔ سرکاری اور پرائیویٹ اداروں کے ملازمین اگر محسوس کریں کہ انہیں ان کے افسر ذاتی مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں یا افسران بالا اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ پبلک پراسیکیوشن نے اس حوالے سے رپورٹ کریں۔ عرب ممالک میں آب و ہوا کی تبدیلی سے نجی زندگی متاثر۔ گزشتہ کئی سالوں سے دنیا کے مختلف ممالک میں موسمی تغیر اور آب و ہوا میں تبدیلی آئی ہے۔ کئی ممالک ایسے ہیں جہاں سال کے بیشتر دنوں میں گرمی رہتی تھی، اب وہاں موسم نہ صرف خوشگوار ہوا ہے بلکہ وہاں سردی بھی ہونے لگی ہے۔ اسی طرح جن ممالک میں ٹھنڈ رہتی تھی وہاں اب گرمی حد درجہ بڑھ گئی ہے۔ عرب نیوز ویب سائٹ کے مطابق مغربی ادارے یوگو مینا نے موسمی تغیر اور آب و ہوا کی تبدیلی کے حوالے سے مشرق وسطیٰ کے ممالک میں سروے کیا، جس سے معلوم ہوا
کہ آب و ہوا کی تبدیلی سے زندگی کے معمولات متاثر ہوئے ہیں۔ سروے میں شریک سعودی عرب سے 35% لوگوں کا کہنا ہے کہ موسمی تغیر اور آب و ہوا کی تبدیلی سے ان کی سرگرمیاں کافی حد تک متاثر ہوئیں۔ یہی تاثر مصر سے 42% لوگوں نے دیا، جبکہ متحدہ عرب امارات سے 52% لوگوں سے پوچھا گیا کہ آیا آب و ہوا کی تبدیلی سے ان کی زندگی کے معمولات میں کوئی تبدیلی ہوئی یا نہیں، تو انہوں نے اقرار کرتے ہوئے کہا کہ پہلے کی نسبت ان کے روزمرہ کے معمولات میں کافی فرق آ گیا ہے۔ سروے کے مطابق 47% اماراتی اور 39% سعودی شہریوں کا کہنا ہے کہ ماحول کو بہتر بنانے کے لیے ان کے ممالک کی حکومتیں اقدامات کریں گی۔ خلیجی ممالک میں موسمی تغیر اور آب و ہوا میں تبدیلی کی بنیادی وجہ شہروں میں آبادی کا بڑھنا، ماحولیاتی آلودگی اور صنعتی شعبہ جات ہیں۔ آج تک لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے لیٹسٹ نیوز اپڈیٹس بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ اگر آپ اسی طرح روزانہ سعودی عرب کے حوالے سے باخبر رہنا چاہتے ہیں، سعودی ریال ریٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔